السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل ہوا آمنے سامنے، آمنے سامنے، کفریت شرم سے منہ چھپانے لگے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، آمنے سامنے، چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا، چاند جب تک رہا آمنے سامنے، آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل ہوا آمنے سامنے، آمنے سامنے، کفریت شرم سے منہ چھپانے لگے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، آمنے سامنے، ایک دن ابو جہل نے نبی سے کہا، یہ بتا آج ہے میری مٹھی میں کیا، ایک دن ابو جہل نے نبی سے کہا، لے ذرا دیکھتے دیکھتے چاند شب ہو گیا، جب نبی نے کہا آمنے سامنے، آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل ہوا آمنے سامنے، آمنے سامنے، کفریت شرم سے منہ چھپانے لگے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، آمنے سامنے، قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا، جذبہ شوق ارقم کے گھر لے گیا، قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا، جذبہ شوق ارقم کے گھر لے گیا، دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ، دل سے کلمہ پڑھا آمنے سامنے، آمنے سامنے، آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل ہوا آمنے سامنے، آمنے سامنے، کفریت شرم سے منہ چھپانے لگے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، آمنے سامنے، گمشدہ عائشہ گمشدہ ایک سوئی کہے وقت، ڈھونڈتی عائشہ رات کی تیرگی میں اجالا لیے، آئے آ گئے مصطفیٰ آمنے سامنے، آمنے سامنے، آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل ہوا آمنے
सामने आमने सामने कुफरियत शर्म से मुँह छिपाने लगे आए जब मुस्तफा आमने सामने आमने सामने आमने सामने